हेलो स्टूडेंट्स, आज हम गालिब की शायराना शख्सियत से मुतालिक गुफ्तगू करते हैं। देखिए, गालिब जो हैं वो उर्दू के अहम तरीन शायर हैं, बहुत अजीम शायर हैं और स्कूल लेवल से हम उसको पढ़ते हुए आ रहे हैं। कॉलेज के अंदर भी, हमारे बीए के अंदर और एमए के दोनों के निसाब में ये शामिल हैं, इनकी गज़लें शामिल हैं। और सेकेंड ईयर बीए सेकेंड ईयर के अंदर तो इन पर मज़मून भी अलग से आता है, इसलिए हमने गालिब की शायराना खुसूसियात से मुतालिक आपसे गुफ्तगू करना बेहतर समझा है। इब्तिदा के अंदर हम थोड़ा सा उनकी शायरी को समझने से पहले हम उनका मुख्तसर तारुफ देख लेते हैं। गालिब का पूरा नाम क्या था? गालिब का पूरा नाम था मिर्ज़ा असदुल्ला बेग ख़ां। ठीक है, मिर्ज़ा असदुल्ला बेग ख़ां। और उनका तखल्लुस क्या था? देखो, तखल्लुस जो है वो इब्तिदा के अंदर तो गालिब असद तखल्लुस करते थे और बाद में उन्होंने गालिब तखल्लुस इख्तियार किया था। पैदाइश क्या थी उनकी, कब हुई थी? 27 दिसंबर 1797 ईस्वी को वो आगरा में पैदा हुए थे। 1797 यानी 18वीं सदी का आखिरी वक्त था। और वफ़ात कब हुई थी उनकी? वफ़ात हुई थी 15 दिसंबर 1869 ईस्वी को दिल्ली के अंदर हुई थी। कहाँ हुई थी? दिल्ली में। यानी पैदा तो वो आगरे में हुए थे और वफ़ात उनकी हुई थी दिल्ली के अंदर। ठीक है, देखो, गालिब जो हैं उनकी शायरी की खुसूसियात को समझने से पहले हमें गालिब के मुतालिक थोड़ा बहुत मालूमात होनी चाहिए। गालिब जो हैं उनका शुमार देखो आलमगीर शुरा की सफ़ में होता है। वो सफ़ है, वो आलमगीर शुरा की सफ़ जिसके अंदर शेक्सपियर, कालिदास और दांते और गोयटे, इकबाल, उमर ख़य्याम वगैरह आते हैं। उस सफ़ के अंदर गालिब का शुमार भी होता है और ये सिर्फ उनकी ये अज़मत जो है वो उनकी शायरी की वजह से उन्हें मिली है। तकरीबन उनका जो दीवान है, उर्दू दीवान, वो 100 सफ़ात का है, लेकिन उनके इस मुख्तसर दीवान ने उन्हें वो अज़मत दिलाई है जो ज़ख़ीम से ज़ख़ीम दीवान रखने वालों को भी नसीब नहीं हो सकी है। बहुत सारे ऐसे शायर हैं जिन्होंने बहुत अजीम वो ज़ख़ीम दीवान लिखे हैं, छोड़ के गए हैं वो, लेकिन उसके बावजूद उन्हें वो अज़मत नहीं मिली जो गालिब का मुख्तसर से दीवान को हासिल हुई है। गालिब का जो दीवान है उनकी शेर खूबियों की वजह से अब्दुर्रहमान बिजनौरी ने उन्हें हिंदुस्तान की 2 इल्हामी किताबों में से एक कहा और रशीद अहमद सिद्दीकी जो हैं उन्होंने ये कहा कि वो अहद मुग़लिया के 3 तोहफ़ों में से एक हैं। अहद मुग़लिया के यानी मुग़लिया अहद के जो 3 अहम तोहफ़े हैं उनके अंदर से गालिब का दीवान जो है, गालिब जो हैं वो उनमें से एक हैं। गालिब ने देखो शायरी जो थी वो 11 साल की उम्र के अंदर शुरू कर दी थी। इब्तिदा के अंदर वो असद तखल्लुस करते अभी हमने आपको बताया और बाद के अंदर वो उन्होंने गालिब तखल्लुस इख्तियार किया था। दरअसल उसकी वजह क्या थी कि असद तखल्लुस का एक और शायर था दिल्ली के अंदर और उसकी गज़लें जो थीं वो कम दर्जा थीं, कम दर्जे की गज़लें होती थीं। तो गालिब ने देखा जब कि इसी तखल्लुस का एक और शायर है तो इससे गलतफ़हमी पैदा हो सकती थी कि उसकी गज़लें गालिब की गज़लें समझ ली जाती हैं। और हुआ भी था, एक मरतबा उनका शेर किसी ने ला करके उस शायर का शेर गालिब को सुनाया था कि ये आपका शेर है। तो गालिब ने जो था वो अपना तखल्लुस बदल लिया। तो ये जो है ये उनके इब्तिदाई दौर की बात है। अब हम उनके गालिब की शायराना खुसूसियात को देखते हैं। गालिब की सबसे बड़ी खूबी क्या है? फ़िक्री पहलू है उनके कलाम के अंदर। फ़िक्री पहलू है यानी फ़िक्र पाई जाती है। गालिब के कलाम का जो उनसर उनके दीवान को वक़ार और बुलंदी अता करता है ना, वो उनके कलाम का यही फ़िक्री पहलू है। इसी उनकी जो फ़िक्री परवाज़ है वो वहाँ पहुँच सकती है जहाँ दूसरों की रसाई भी नहीं हो सकती, दूसरे सोच भी नहीं सकते कि हम गालिब जो हैं जहाँ सोचते हैं, जहाँ जा कर के उनका तख़य्युल रुकता है, वहाँ तक तो हम लोग पहुँच भी नहीं सकते हैं। तो ये क्या है कि उनके यहाँ तख़य्युल और फ़िक्र की बुलंदी पाई जाती है और इसी वजह से गालिब ने उर्दू गज़ल के महदूद दामन के अंदर ज़िंदगी और कायनात की बेशुमार हक़ाइक़ पेश कर दिए। बहुत सारी जो सच्चाई सदाकतें हैं ज़िंदगी की, कायनात की, वो गालिब के दीवान के अंदर, गज़लों के दीवान के अंदर हमें देखने को मिलती हैं। इसलिए गालिब के लिए कहा जाता है कि उन्होंने उर्दू गज़ल को ज़हन दिया। अक्सर सवाल पूछा जाता है हमारे एग्ज़ाम के अंदर कि किसने उर्दू गज़ल को ज़हन दिया, तो हम इसको डिफ़ाइन इस तरह कर सकते हैं। और ये भी होता है कि तवील मतलब लेंथी क्वेश्चन भी आता है एक कि गालिब ने उर्दू गज़ल को ज़हन दिया, इसकी वजाहत कीजिए, इस जुमले की वजाहत कीजिए। तो उसको हम तफसील के साथ उनके शायरी की इन खुसूसियात जिसमें फ़िक्री पहलू पाया जाता है उन अशार को के ज़रिए हम उसे डिफ़ाइन कर सकते हैं। ठीक है ना।
دیکھو ان کی فکر اور تخیل کی پرواز ایک عام مشاہدے کے اندر کیسی کیسی باریکیاں دکھا دیتی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں، آگ سے پانی میں بجھتے وقت اٹھتی ہے صدا، ہر کوئی درماندگی میں نالے سے دوچار ہے۔ درماندگی کسے کہتے ہیں؟ درماندگی کا مطلب ہوتا ہے لاچاری، بے بسی، یعنی ہر انسان جو ہے وہ لاچاری کے اندر، بے بسی کے اندر نالہ و فریاد کرتا ہے۔ تو اس بات کو انہوں نے کس طرح دکھایا ہے کہ جو آگ ہوتی ہے، آگ کو پانی سے جب بجھایا جاتا ہے، کچھ اس کی ایک آواز اٹھتی ہے، تو ہر کوئی پریشانی کے اندر، بیچارگی کے اندر کیسے آواز کرتا ہے، کیسے نالہ و فریاد کرتا ہے، اس بات کو غالب جو ہیں وہ اس کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے ان کے کلام کے اندر جو ایسے فکری عناصر بہت سارے ہیں، اور ان کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ غالب مفکر تھے، ہے نا، لیکن کیا ہے کہ ان کے فلسفیانہ پہلو بھی پایا جاتا ہے، لیکن غالب کو ہم فلسفی نہیں کہہ سکتے، ہاں مفکر ضرور کہتے ہیں ہم ان کو، کیونکہ ان کے یہاں فکر کا پہلو پایا جاتا ہے۔ لیکن کیا ہے کہ ان کی جو غزلیں ہیں ان کے اندر کسی طرح کی پیچیدگی ایسی نہیں ہوتی ہے۔ یہ ہے کہ ان کے اشعار جو ہیں میں غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں، سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ دیکھو ایک شعر دیکھو، غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک۔ مرگ کہتے ہیں موت کو، یعنی موت کے علاوہ موت جو ہے وہ زندگی کے تمام غموں کا علاج کر دیتی ہے، اور جب موت آتی ہے، جب تک تمام جو انسان کے ساتھ اتار چڑھاؤ لگے رہتے ہیں، پریشانیاں وغیرہ لگی رہتی ہیں، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک، یعنی شمع جو ہے جس طرح سحر ہونے تک، صبح ہونے تک ہر رنگ میں جلتی ہے، کبھی بجھتی ہے، کبھی ٹمٹماتی ہے، کبھی کیسی چلتی ہے، تو اسی طرح زندگی کے جو تمام غم ہیں وہ جب تک موت نہیں آتی، وہ کہہ رہے غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، موت کے علاوہ زندگی کے غموں کا علاج کوئی اور نہیں ہے۔ تو ایک اس طرح غالب جو ہیں ان کے اشعار کے اندر ہمیں بہت ساری ایسی جو صفات ہیں، ایسی خصوصیات نظر آتی ہیں، ایسے فکر کے وہ پہلو نظر آتے ہیں جو ہمیں محسوس ہوتے ہیں کہ ہاں واقعی غالب جو ہیں انہوں نے غزل کو ذہن دیا ہے، لیکن الجھاوا نہیں ہے۔ انہوں نے سیدھے سادے طریقے سے ہم سمجھیں، اگر ان کو سمجھنے کی کوشش کریں تو اندازہ ہوتا ہے، جیسے وہ کہتے ہیں بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ تو اتنی آسانی کے ساتھ، سادگی کے ساتھ وہ ہمیں سمجھاتے ہیں ہر چیز کو۔ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں۔ اسی خیال کو انہوں نے دوسرے طریقے سے ادا کیا ہے۔ یہ اب ان کا دوسری جو صفت ہے غالب کی، وہ کیا ہے؟ جدت پسندی۔ غالب کی جو جدت پسندی ہے کیا ہے؟ وہ ان کا امتیازی وصف ہے، سب سے ان کے مزاج کی، ان کی شخصیت کی، ان کی شاعری کا ایک امتیازی جو خوبی ہے، وصف ہے، یعنی خوبی ہے، وہ کیا ہے؟ جدت پسندی ہے۔ وہ جدت پسند تھے، ان کی جدت پسندی کی وجہ سے انہوں نے اردو نثر کے اندر، یعنی خطوط نویسی کے اندر اور اردو شاعری کے اندر نیا رنگ پیدا کیا، نئے پہلو نکالے ہیں، انہوں نے نئی راہیں نکالی ہیں۔ جو انہوں نے اپنا تخلص بدلا ہے وہ بھی ان کی جدت پسندی کی ہی علامت ہے۔ ان کے یہاں جو خیال میں بھی جدت ہے اور اسلوب میں بھی ہے، یعنی انداز بیان کے اندر بھی ان کے یہاں جدت پائی جاتی ہے۔ وہ نئے انداز کے اندر نئے طریقے سے لکھتے بھی ہیں، بیان بھی کرتے ہیں، اور خیال بھی ان کے یہاں کیا ہے کہ بہت نئے ہیں، جدید ہے، اس کے اندر جدت پسندی پائی جاتی ہے۔ جیسے یہ ہے، اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا جام جم سے یہ میرا جام سفال اچھا ہے۔ جام سفال جو مٹی کا جام ہے، مٹی کا پیالہ ہے، اسے وہ جام جمشید کے اس پیالے پر ترجیح دیتے ہیں جس میں وہ ساری دنیا کا حال دیکھ لیتا تھا، تو وہ تو بہت قیمتی تھا، لیکن انہوں نے اس وجہ سے اس پر ترجیح دی ہے جام سفال کو، کیونکہ وہ بازار سے اگر ٹوٹ بھی جائے تو اور مل جائے گا، یہ جام جم کہاں سے ملے گا؟ تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس لیے انہوں نے جام سفال کو جام جم پر ترجیح دی، اور یہ اس طرح وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک نیا رنگ جو ہے وہ شاعری کے اندر، اشعار کے اندر اپنا لے کر کے آتے ہیں۔ تو یہ جدت پسندی جو ہے ان کے یہاں بے شمار رنگ پائے جاتے ہیں جدت پسندی کے، کہ وہ ایسے خیالات جو اردو غزل کے اندر پہلے نہیں تھے، مضامین کی جدت کے ساتھ انہوں نے غزل میں ان کو نئے انداز کے اندر
बांधा है, नए तरीके से उन्हें पेश किया। बहुत सारे अशार के अंदर गालिब जो हैं वो इस्तिफ़हामिया या सवालिया लबो लहजा इख्तियार करते हैं, एक ऐसा जिसके अंदर सवाल कर रहे हैं वो, यानी अशार के अंदर उनके यहाँ जो है बहुत ज़्यादा ये पाया जाता है। और इससे उन्होंने अपनी गज़लों के अंदर नुदरत पैदा की है, नयापन पैदा किया है, एक सवालिया लबो लहजे के ज़रिए। कौन, क्या, कब, कहाँ, इस तरह के अल्फाज जो हैं वो उनके यहाँ बहुत आते हैं अशार के अंदर। और इससे उन्होंने अपने जो शायरी है उसके अंदर एक जिद्दत पैदा कर दी है। तो ये जो सवालिया अंदाज़ है वो एक नया रंग है उर्दू शायरी के अंदर भी और उनके कलाम के अंदर भी। और करीब 1/3 हिस्सा उनके कलाम का ऐसा है जिसके अंदर ये सवालिया अंदाज़ पाया जाता है। मसलन देखो, ये एक शेर है, न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता। ठीक है, न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता, डुबोया मुझको होने ने, न होता मैं तो क्या होता। यहाँ क्या करते हैं वो, हस्ती को उन्होंने क्या किया कि नेस्ती को उन्होंने हस्ती पर तरजीह दी है। उन्होंने क्या कहा कि न था कुछ तो खुदा होता, जब मैं कुछ नहीं था तो खुदा था, तो मैं अगर नहीं होता तो खुदा होता। इसलिए मुझको किसने ख़राब किया, बर्बाद किया कि मुझे होने ने, मेरी हस्ती ने मुझे डुबो दिया, यानी मेरी हस्ती ने मुझे बर्बाद किया है। तो ये एक नया तरीका है, एक नया ख़याल है, और ख़याल को भी वो एक नए अंदाज़ के अंदर पेश करते हैं। ये गालिब का एक ख़ास रंग है जो हमें उनके कलाम के अंदर, उनकी शायरी के अंदर बहुत कुछ दिखाता है। यहाँ देखो, क्या होता में उन्होंने वो नया रंग पैदा किया है जो कि जिससे कि गालिब की जिद्दत पसंदी को ज़ाहिर करता है। अब गालिब का एक और शेर देखिए, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। अब यहाँ क्यों से उन्होंने जो एक सवालिया लहजा अपनाया ना, उसके मानी, उसके अंदर बहुत सारे मानी छुपे हुए हैं, मानी की कई तहें छुपी हुई हैं। इस तरह गालिब जो हैं वो गज़लों के अंदर जिद्दत के बेशुमार रंग को पेश करते हैं। अलग अलग तरीके से वो जिद्दत जो है वो उनकी गज़लों के अंदर, उनकी शायरी के अंदर हमें दिखाई देती है। अब यहाँ देखो, उनके यहाँ एक है तशबीहात और इस्तियारात और तमसीलात के अंदर भी उनके यहाँ जिद्दतें पाई जाती हैं। बहुत सारी नई नई तशबीहात और इस्तियारात लेकर आते हैं, तमसीलात लेकर आते हैं। वो शुरू के अंदर ज़रूर उन्होंने फ़ारसी की तशबीहात और इस्तियारात का इस्तेमाल किया है, लेकिन बाद के अंदर उन्होंने बहुत आसान और हमारी समझ के अंदर आने वाली तशबीहात और इस्तियारात को पेश किया, और उसके ज़रिए वो बहुत सारे नए रंग भर देते हैं उसके अंदर। वो तशबीहात और इस्तियारात के बादशाह हैं तो गालिब तो, और बेशुमार ऐसी तशबीहात और इस्तियारात लेकर आते हैं जो उनके यहाँ बहुत सी वुसअतें पैदा करती हैं, लेकिन वाज़ेह हैं। अभी देखो, इनका शेर है, क्या कहते हैं, दम लिया था न क़यामत ने हुनूज़, फिर तेरा वक्त सफ़र याद आया। या फिर ये देखो, पिन्हा था दाम सख्त, करीब आशियाने के, उड़ने न पाए थे कि गिरफ्तार हम हुए। ठीक है, तो या फिर ये देखो, दरमानदगी में गालिब कुछ बन पड़े तो जानूं, जब रिश्ता बेगिरा था नाखून गिरा कुशा था। जब रिश्ता बेगिरा था नाखून गिरा कुशा था। यहाँ देखो, सीधे साधे ख़यालात को उन्होंने महज इस्तियारात और तमसीलात के ज़रिए एक नुदरत या नयापन पैदा कर दिया है उन्होंने, और ये गालिब के कलाम की बहुत बड़ी खूबी है। एक उनके कलाम की बहुत बड़ी खूबी क्या है, शोखी और ज़राफ़त है। शोखी और ज़राफ़त भी जो क्या है, गालिब की शख्सियत का ही एक हिस्सा है। देखो, शायर जो है या फ़नकार जो है वो अपने, उसकी शख्सियत उसके कलाम के अंदर, उसके फ़न के अंदर नज़र आती है। तो गालिब की शख्सियत के पहलू ही हैं जो हम उनकी शायरी के अंदर देख रहे हैं। शोखी और ज़राफ़त की वजह से हाली ने क्या कहा था, उन्हें हैवान ज़रीफ़ कहा था। हैवान नातिक के बजाय हाली ने क्या कहा, यादगार गालिब के अंदर जो उन्होंने गालिब की सवानें लिखी थी उसमें क्या लिखा था उन्होंने कि हाली जो हैं वान ज़रीफ़ हैं। मालिक राम जो हैं उन्होंने ज़िक्र गालिब लिखी, उस किताब के अंदर मालिक राम ने ज़िक्र गालिब के अंदर हाली से मुतालिक क्या लिखा, हाली की शौक़ ज़राफ़त से मुतालिक या उनकी बज़ला संजय से मुतालिक लिखा उन्होंने कि मिर्ज़ा अगर शायरी का ज़ौक़ और फ़ारसी ज़बान से मुनासिबत अज़ल से अपने साथ लाए थे तो ज़राफ़त भी गोया उनकी घुट्टी में पड़ी थी। उनकी ज़िंदगी किसी सूरत में भी
ایک خوشحال اور مطمئن زندگی نہیں کہی جا سکتی۔ عمر بھر انہیں نہ تو ذہنی سکون میسر ہوا، نہ مادی اطمینان۔ ایسے خارجی اور داخلی ماحول میں بھی ان کی خوش مزاجی مرتے دم تک قائم رہی۔ کس نے لکھا ہے یہ؟ مالک رام نے لکھا ہے، اور مالک رام جو ہیں وہ ذکر غالب ان کی ایک مشہور کتاب ہے جس میں انہوں نے غالب کی خصوصیات، غالب کے انداز پر انہوں نے لکھا ہے۔ تو اس سے کیا ہے کہ ان کی خوش مزاجی کا، ان کی شخصیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ دیکھو انہوں نے معشوق سے وہ اس طرح گفتگو کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ کہا تم نے کہ ہو کیوں غیر کے ملنے میں رسوائی، کہا تم نے کہ ہو کیوں غیر کے ملنے میں رسوائی، بجا کہتے ہو سچ کہتے ہو پھر کہیو کہ ہاں کیوں ہو۔ تو یہ ایک شوخ انداز ہے ان کا، ایک شرارت بھرا انداز ہے جو کہ محبوب سے وہ گفتگو کرتے ہیں، لیکن اسی طرح وہ اللہ سے بھی، خدا سے بھی اسی لہجے میں گفتگو کرتے ہیں۔ تو ایسا کہاں ملتا ہے؟ ایسا ہم لوگ کر سکتے ہیں؟ لیکن غالب کی چونکہ شخصیت کے اندر شوخی تھی، ظرافت تھی، اس لیے وہ کیا ہے، خدا سے بھی اسی لہجے کے اندر بات کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں؟ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق، آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا۔ یا پھر انہوں نے لکھا ہے آج کیوں ذلیل کہ کل تک نہ تھی پسند، گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں۔ تو یہ اس طرح کے جو اشعار ہیں وہ انہوں نے ان کے اس میں بہت سارے دیکھنے کو ملتے ہیں ہمیں۔ ہم تو یہاں پر کم ہی مثالیں دے رہے ہیں، لیکن غالب کا دیوان اٹھا کر کے دیکھو تو بے شمار اشعار جو ہیں وہ ان کے شوخی اور ظرافت سے متعلق، یہاں تک کہ دیکھو مرثیہ جو انہوں نے لکھا عارف کا، اس کے اندر بھی ان کا انداز یہی ہے۔ کیا لکھتے ہیں وہ؟ لازم کہ تھا دیکھو میرا رستہ کوئی دن اور، لازم کہ تھا دیکھو میرا رستہ کوئی دن اور، تنہا گئے کیوں اب رہو تنہا کوئی دن اور۔ یا پھر دیکھو قصیدے کے اندر بھی ان کا یہی انداز ہے۔ تو ہم مرثیہ اور قصیدے کا صرف مثال جو ہے وہ آپ کو اس لیے دے رہے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ غالب کی مزاج کے اندر ہی یہ شوخی چھپی ہوئی ہے، غالب کی شخصیت کا ہی ایک پہلو ہے جو ان کی شاعری کے اندر آ گیا ہے۔ تو قصیدے کے اندر، قصیدہ جو ہے اس میں تو کیسے انسان، شاعر جو ہے وہ جب قصیدہ لکھتا ہے کسی کی تعریف کے اندر تو وہ اس طرح کا لہجہ نہیں اپناتا ہے، لیکن غالب کے یہاں دیکھو کیا کہہ رہے ہیں وہ، ماہ بن ماہتاب بن میں کون، مجھ کو کیا بانٹ دے گا تو انعام، میرا اپنا جدا معاملہ ہے اور کے لین دین سے کیا کام۔ تو یہ انداز جو ہے وہ غالب کی چونکہ مزاج کے اندر شرارت تھی، شوخی تھی، بزلہ سنجی تھی، اس لیے وہ ان کے کلام کے اندر ہمیں یہ ظاہر ہوتا ہے۔ دیکھو غالب جو ہیں اس کے لیے مالک رام نے، ابھی ہم نے پیچھے ان کا وہ دیکھا، اور مالک رام نے کیا کہا کہ غالب کے اندر یہ جو بزلہ سنجی ہے وہ مرتے دم تک قائم رہی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ غالب کے اوپر بہت سارے مصائب پڑے، غالب کو مشکلیں بہت پڑیں، ان کے مسائل بہت زیادہ تھے اور محرومیاں بھی بہت تھیں، اس وجہ سے وہ آخری دور کے اندر مایوس ہو گئے تھے اور دکھی رہنے لگے تھے، دلی اجڑ گئی تھی اور بہت سارے ان کے ساتھی جو تھے وہ ان کو چھوڑ کر کے چلے گئے تھے، انتقال کر گئے تھے، اور غالب جو ہیں وہ بہت سارے مسائل میں بھی گرفتار تھے، معاشی پریشانیاں تھیں، ان کی پینشن ضبط ہو گئی تھی اور بہت سارے ایسے مسائل تھے جس کی وجہ سے وہ پریشان رہتے تھے۔ تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آخری دم تک وہ جو تھے وہ شوخی اور ظرافت ان کے یہاں قائم رہی، کیونکہ ہم تو ان کے کلام کے اندر دیکھتے ہیں نا کہ وہ کیا کہتے ہیں، مزمحل ہو گئے قوا غالب وہ عناصر میں اعتدال کہاں۔ تو یہ جو غالب ہیں وہ ان کے اشعار ہمیں یہ بتاتے ہیں آخری دور کے۔ یا پھر انہوں نے ایک قطعہ انہوں نے لکھا تھا کہ رہیے اب ایسی جگہ چل کے جہاں کوئی نہ ہو، ہم سفر کوئی نہ ہو اور ہم زباں کوئی نہ ہو، وہ در و دیوار سا ایک گھر بنانا چاہیے، کوئی ہمسایہ نہ ہو اور پاسباں کوئی نہ ہو، اور پڑیے گر بیمار تو کوئی نہ ہو تیماردار، اور گر مر جائیے تو نوحہ کوئی نہ ہو۔ تو یہ جو قطعہ ہے ان کا، یہ اس طرح کے اشعار جو ہیں یہ واضح کرتے ہیں کہ غالب جو ہیں وہ آخری دور کے اندر ان کی شوخی اور ظرافت جو تھی وہ کم ماند پڑ گئی تھی، اور ان کی تکلیفوں نے، ان کی پریشانیوں نے انہیں مزمحل کر دیا تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ جو ہیں وہ غالب کے دیوان، اس کی امتیازی صفت تو ہے، لیکن آخری دور کے اندر ہمیں اس کی کمی نظر آتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں غالب کے
کلام کی ایک اہم خوبی کیا ہے؟ سادگی۔ دیکھو یوں تو غالب جو ہیں وہ ابتدا کے اندر غالب نے جو فارسی شاعری لکھی ہے اور غالب کو مشکل پسند کہتے تھے، آپ کہیں گے کہ سادگی کہاں سے آ گئی ان کے کلام کے اندر؟ تو غالب جو ہیں وہ یہ صحیح ہے کہ وہ ابتدا کے اندر فارسی میں شاعری کرتے تھے اور اپنے اردو دیوان کو، اردو شاعری کو کم پسند کرتے تھے، فارسی کو زیادہ اہمیت دیتے تھے، اور جو ابتدائی دور کی شاعری ہے اس میں وہ بے دل سے متاثر تھے۔ فارسی کے جو شاعر ہیں بے دل، ان سے متاثر تھے، اور ان کے اثر کی وجہ سے انہوں نے بھی اپنے کلام کے اندر، اپنی شاعری کے اندر بہت سارے فارسی تراکیب، فارسی تشبیہات اور استعارات اور الفاظ لے کر کے آئے تھے۔ تو مشکل تھی ان کی شاعری جو تھی ابتدا کی، لیکن فارسیت کا غلبہ تھا، اور یہاں تک کہ کئی لوگ تو ان کی زندگی کے اندر ان کے اشعار کا مذاق اڑاتے تھے۔ جو یہ حکیم آغا جان عیش ہیں، انہوں نے تو غالب کے منہ پر ہی ان کے ایک مشاعرے کے اندر غالب کے منہ پر ان کا ایک قطعہ پڑھ کے کیا سنایا، کیا لکھا انہوں نے؟ اگر اپنا کہا تم آپ سمجھے، اگر اپنا کہا تم آپ ہی سمجھے تو کیا سمجھے، مزہ کہنے کا جب ہے ایک کہے اور دوسرا سمجھے، کلام میر سمجھے اور زبان میرزا سمجھے، مگر ان کا کہا یہ آپ سمجھیں یا خدا سمجھے۔ تو اس طرح کے جو ٹونٹنگ کرنے والے انداز تھا وہ غالب کو بہت زیادہ فیس کرنا پڑتا تھا ان کی اسی وجہ سے۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ غالب کے کچھ مخلص دوست تھے، اور ان کی تخلیقی صلاحیت بھی تھی غالب کی، اور ان کے کچھ مخلص دوست تھے، مثلا مصطفیٰ خان شیفتہ ہیں، مفتی صدر الدین آزردہ ہیں، اور فضل حق خیرآبادی وغیرہ، ان کے پرخلوص مشوروں کی وجہ سے، اور پھر انہیں قلعہ معلیٰ کی ملازمت ملی، تو قلعہ معلیٰ میں آنا جانا ہوا جب، تو اس کے بعد کیا ہوا، ان کے کلام کے اندر سہل پسندی یعنی آسانی جو ہے وہ بہت زیادہ پیدا ہو گئی۔ آسانی یعنی سادگی جو ہے وہ غالب کے کلام کے اندر ہمیں بعد میں دکھائی دیتی ہیں۔ جیسے اشعار ہیں ان کے، بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ تو اتنے آسان اشعار ان کے یہاں دیکھنے کو ملتے ہیں، تو ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اور پھر دیکھو غالب جو ہیں وہ ہر عوام کے اندر اتنے زیادہ مقبول ہیں، تو عوام کے اندر جو شاعر اتنا زیادہ مقبول ہو وہ کیسے مشکل پسند ہو سکتا ہے؟ بعد کے دور کے اندر انہوں نے، درمیانی دور اور بعد کا دور جو ہے وہ غالب کے یہاں سہل پسندی کا دور ہے، اور وہ اپنے انداز کو بدلتے ہیں، اور جو مشکل تراکیب وغیرہ اور تشبیہات و استعارات و فارسی کے لے کے آئے تھے اس کی جگہ وہ آسان بالکل لے کر کے آتے ہیں۔ مہرباں ہو کہ بلا لو مجھے چاہو جس دم، میں گیا وقت نہیں ہوں کہ پھر آ بھی نہ سکوں۔ ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ایسے آسان جو اشعار ہیں وہ ہمیں غالب کے کلام کے اندر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یا پھر یہ دیکھو، نیند اس کی ہے دماغ اس کا ہے، راتیں اس کی ہیں تیری زلفیں جس کے بازو پر پریشاں ہو گئیں۔ یہ غالب کے آسان اشعار ہیں جو ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں غالب جو ہیں وہ مشکل پسند نہیں تھے۔ اب ان کے یہاں ایک اہم خوبی ہم کیا دیکھتے ہیں؟ خمریات، کیفیات حسن و عشق، وائز اور جنت کے تذکرے اور خودداری، یہ بھی ان کے کلام کے اندر دکھائی دیتی ہیں کہ یہ خصوصیات بھی ان کے کلام کے اندر موجود ہیں۔ خمریات کسے کہتے ہیں؟ خمریات کا مطلب ہوتا ہے شراب کا بیان، شراب اور اس کی کیفیات کا بیان، یہ بھی غالب کے یہاں۔ دیکھو غالب جو ہیں، یوں تو غالب، حقیقت یہ ہے کہ غالب ایک عالم کا دماغ لے کر آئے تھے، اور اسی وجہ سے ان کے کلام کے اندر علمیت بہت پائی جاتی ہے۔ یہی وجہ تو ہے جب ہم غالب کو کہتے ہیں کہ غالب نے اردو شاعری کو ذہن دیا، تو اسی وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ علمیت بہت ہے ان کے کلام میں، اور اسی علمیت نے ان کے غالب کے کلام کو عظیم بنایا ہے، غالب کو عظیم بنایا ہے، کیونکہ وہ غزل کے محدود جو دامن ہے گل و بلبل کا، اس کے اندر بہت ساری وسعتیں پیدا کر دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی وہ غزل کی روایتی موضوعات بھی ہیں۔ یہ جو روایتی موضوعات ہیں نا، یہ بھی ان کے کلام کے اندر پائے جاتے ہیں، لیکن چونکہ وہ غالب تھے، چونکہ ان کا انداز علیحدہ تھا، ان کے سوچنے کا طریقہ علیحدہ تھا، منفرد تھا، جدید تھا، جدت تھی، ندرت تھی ان کے انداز کے اندر، لکھنے کے انداز میں، انداز بیان کے اندر، ان کے اسلوب جو شعری اسلوب تھا اس کے اندر ایک ندرت تھی، اس لیے ان کے یہ جو روایتی موضوعات ہیں اس میں بھی ایک ندرت پائی جاتی ہے۔ انہوں نے دیکھو شراب جو ہے وہ ابتدا سے ہی ان کے زندگی کا اہم حصہ رہی ہے، شروع سے لے کے آخر تک شراب جو تھی وہ انہیں پسند تھی، اور اس پر انہوں نے کثرت سے لکھا بھی ہے۔ تو اس کی
कैफियत जो है शराब की उसका तफसील से ज़िक्र करते हैं वो अपनी शायरी के अंदर। वो क्या कहते हैं, फिर देखिए अंदाज़े गुल अफ़शाई ये गुफ्तार, रख दे कोई पैमाना सहबा मेरे आगे। तो इस तरह के जो अशार हैं ये बहुत सारे हैं, उनके खुमरियात पर उन्होंने बहुत लिखा है, बहुत तफसील से लिखा है और बेसाख्तगी के साथ लिखा है, नेचुरल तरीके से लिखा है। क्योंकि शराब खुद उनकी ज़िंदगी का एक अमली ज़िंदगी का हिस्सा थी। तो हमें बहुत सारे अशार उसमें देखने को मिलते हैं। गो हाथ को जुम्बिश नहीं, आँखों में तो दम है, रहने दो अभी सागर व मीना मेरे आगे। इसी तरह के अशार हैं वो जिनको बेशुमार हैं। हम तो यहाँ चंद मिसालें आपके सामने दे रहे हैं। इसी तरह हुस्न इश्क की कैफियत हैं, उनका सादा और पुरअसर अंदाज भी उनके यहाँ पाया जाता है। जैसे दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। ये बहुत मशहूर उनका शेर है इश्क पर। हुस्न इश्क की जो कैफियत हैं, मामलात हुस्न इश्क हैं, उन सब पर भी उन्होंने कसरत से लिखा है। कभी कभी वो एक रंगीन मिजाज आशिक की तरह कहते हैं, मांगे है फिर किसी को लबे बाम पर हविस, जुल्फ़े सियाह रुख पे परेशान किए हुए। ठीक है, लेकिन इस सब के बावजूद क्या है, गालिब खुददार आशिक थे और खुददार शायर भी थे। उनकी खुददारी का एहसास हमें देखने को मिलता है। देखो, वो अपनी खू ना छोड़ेंगे, हम अपनी वज़ा क्यों छोड़ें। वो अपनी खू न छोड़ेंगे, हम अपनी वज़ा क्यों छोड़ें। सुबुक सर बन के क्यों पूछें कि हमसे सरगिरां क्यों हो। सुबुक सर बन के क्या पूछें कि हमसे सरगिरां क्यों हो। तो ये इस तरह के जो खुददारी वाले जो अशार हैं वो भी उनके बहुत पाए जाते हैं। तो इससे अंदाज़ा होता है कि हमें वो रंगीन मिजाज आशिक की तरह लिखते तो हैं, लेकिन उसके बावजूद उनके यहाँ खुददारी भी इश्क के अंदर पाई जाती है। ठीक है, आखिर में हम क्या कह सकते हैं कि गालिब के जो अशार हैं वो हमारी फ़िक्र और हमारे दिल दोनों को मुतासर करते हैं। उनकी जिद्दत पसंद तबीयत ने उर्दू गज़ल में जो वुसअतें और जिद्दतें पैदा की, इक़बाल ने उन्हें बुलंदियों पर पहुंचा दिया। गालिब की शायरी, देखो अगर गालिब की शायरी नहीं होती ना, हकीकत ये है कि उनके यहाँ उसलूब में भी और ख़याल मज़ामीन के अंदर दोनों में जिद्दत पाई जाती है। इसीलिए वो हमारे फ़िक्र को और हमारे दिल को दोनों को मुतासर करते हैं। तो उनकी जो ये जिस तरह उन्होंने गज़ल में वुसअतें पैदा की हैं ना, उस अगर ये नहीं होते, अगर गालिब नहीं होते, तो बाद के जो शायर हैं जिन्होंने उर्दू गज़ल में नए इम्कानात दाखिल की, नई वुसअतें पैदा की, तो वो कहाँ से आते। शुरुआत अगर यहाँ से नहीं होती तो इक़बाल जो हैं उन्होंने जो बुलंदियाँ पैदा की हैं वो इसका जो बुनियाद है वो गालिब हैं। तो गालिब की शायरी पर उनका ख़ुद का शेर ये सादिक आता है, क्या कहते हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़ बयां। और हकीकत यही है कि गालिब का अंदाज़ बयान सबसे मुनफरिद है, सबसे अलग है, सबसे अच्छा है, जो हमारे दिल और दिमाग दोनों को अपील करता है। उम्मीद है आपको गालिब की शायरी की खुसूसियात के मुख्तलिफ़ पहलू समझ में आ गए होंगे। आइंदा दूसरे किसी वीडियो के अंदर हम किसी और मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। थैंक यू।